मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। आज हम बात करेंगे रमजान के बाद की इस्तिक़ामत, यानी कि हमें रमजान अल्लाह ताला ने अता किया। अल्लाह ताला ने हमें रमजान में नेकी करने की इस्तिताअत, इस्तिक़ामत और मौके, तौफीक, हिम्मत, कुव्वत जो भी अता की, हमने उसके मुताबिक अपने तौर पर जो अमल किए, तो उसके बाद हमने रमजान के बाद इस्तिक़ामत कैसे इख्तियार करनी है और क्या करना चाहिए हमें। तो देखिए, सबसे पहले अगर आप पॉइंट्स की शक्ल में लिखना चाहें तो आप लिख भी सकती हैं कि सबसे पहले नंबर 1 पे हमें ये दुआ करनी चाहिए कि रमजान जो है जो आने वाला, ये जो हमारा सबसे पहले, अभी चूंकि रमजान गुजरा है, तो सबसे पहली दुआ तो अब ये होनी चाहिए, जो कि हमारे सलफ सालिहीन भी किया करते थे, बल्कि वो 6 महीने तक मुसलसल यही दुआ करते थे कि या अल्लाह, इस रमजान में मैंने नेकी के जो काम किए, जो मैंने भलाई के काम किए, जो तूने मुझे तौफीक दी, जो कुछ मैंने किया, उस सारे मेरे आमाल को कबूल फरमा। नंबर 2 ये कि अगले रमजान के लिए भी हमने दुआ करनी है कि रमजान से दोबारा आने से पहले दुआ करनी है कि अगला रमजान जो आए वो हमारा इस रमजान से बेहतर आए। अल्लाह, हमारा ये रमजान भी तूने बहुत अच्छा गुजरवा दिया, बहुत अच्छा करा दिया, लेकिन तू हमारा अगला रमजान जो है वो इससे भी ज्यादा अच्छा गुजारने में हमारी मदद करना। क्योंकि रमजान के गुजर जाने के बाद कबूलियत इबादत की जो दुआ है, ये करनी लाजमी है, क्योंकि देखिए ये शुक्र है, ये शुक्र है। अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है और हमने इस रमजान में जो भी नेकी के काम हमारे लिए आसान हुए, तो हमें उस पर शुक्र अदा करना होगा, क्योंकि वो शुक्र अल्लाह को इतना पसंद आता है कि अल्लाह ताला उस नेकी की तौफीक हमें दोबारा देते हैं। जब हमारी नेकी महफूज हो जाती है, मोहर लग जाती है, समझ लें कि वो एक, जिस तरह पैसे रख देती है ना, या संभाल के, या बैंक में, या कुछ, तो आपने अपनी नेकी को संभालना है, शुक्र की मोहर लगाकर अपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। नंबर 1 कि शुक्र है कि तूने मुझे मौका दिया, और नंबर 2 कि अल्लाह इसको कबूल भी फरमा, और इसके बाद आने वाले रमजान को मुझे इससे भी ज्यादा अच्छा, इससे भी ज्यादा आसान और इससे भी ज्यादा नेक काम करने की तौफीक अता करना। ठीक है। अच्छा, इसके बाद करना क्या है कि अपने इस रमजान पर आपने नजर डालनी है, जो रमजान आपका गुजरा है। देखिए, अभी ताजा बात है, अभी सब कुछ हमारे दिलों में है, हमें सब कुछ ऐसा लगता है कल की बात है। वक्त के साथ जब हम अपनी जिंदगी के कामों में महव हो जाते हैं, मसरूफ हो जाते हैं, बहुत सी बातें हमें आहिस्ता आहिस्ता भूल जाती हैं, और जब दूसरा रमजान आता है, उस वक्त फिर हम खाली खड़े होते हैं। तो वो वक्त आने से पहले अभी थोड़ा सा टाइम निकालें, सिर्फ 5 मिनट निकालें अपनी जिंदगी के, और लिखें, एक डायरी बनाए ना। आप लोगों के पास अपनी जिंदगी की एक डायरी होनी चाहिए, तरतीब होनी चाहिए। देखिए, तरतीब होगी तो बहुत से काम आसान होंगे। इस डायरी में आप लिखें कि इस रमजान में जो भी नेकी के काम आपके लिए आसान हुए हैं, लिखिए कि ये काम मेरे लिए आसान हुए हैं। यानी आप अपने रमजान का जायजा लेंगी कि ये नेकी के काम मेरे लिए अल्लाह ताला ने आसान कर दिए, तो उन कामों को अपने पास नोट कर लें, ताकि फायदा क्या होगा, अगले रमजान में वो आपसे मिस नहीं होंगे। आप जब अगला रमजान आएगा, आप उस डायरी पे जरूर नजर डालेंगी कि मैंने पिछले रमजान में क्या क्या किया था। फिर आप ये सोचती होंगी, कुछ मेरी बहनों ने मेरे साथ ये बात शेयर भी की है, कि कुछ नेकी के काम मजीद किए जा सकते थे। हमारी ताहरा ने भी ये बात की थी, और भी कुछ लोगों ने इजहार किया। मैं खुद भी ऐसा सोचती हूँ कि मजीद भी हम कुछ ऐसे काम थे कि जो हम कर सकते थे। तो अब ये जिंदगी ने हमें मौका दिया, दूसरा काम हमने क्या करना है कि हमने अपनी डायरी में ये बात नोट कर लेनी है कि मजीद काम भी किए जा सकते थे। मसलन वो आगे काम लिखते कि नोट कर लिया, नोट जरूर करें अपने पास। देखिए, कलम को अल्लाह ने पैदा किया है इसीलिए पहले कि इल्म को महफूज करें। दूसरा काम जब आप नोट कर लेंगे कि ये काम मैं मजीद कर सकती थी, तो इंशाअल्लाह आप साथ जब दुआ मांगेंगी, तौफीक मांगेंगी कि अल्लाह ये काम मैंने कर लिए, तेरा शुक्र है, तो इसे कबूल कर ले, और ये काम मैं नहीं कर सकी, मुझे अगले रमजान में तौफीक देना, लिख ले, साथ में दुआ भी लिख दीजिएगा। ये मेरा एक मशवरा है, अच्छा लगेगा जब आप डायरी दोबारा खोलेंगी, नीचे लिखा होगा, अल्लाह
مجھے ان کاموں کی تو نے توفیق دی تھی، تیرا شکر ہے، مجھے دوبارہ دینا، اور اللہ یہ کام میں نہیں کر سکی تھی لیکن اب میں کرنا چاہتی ہوں، تو مجھے توفیق دینا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اگلے رمضان میں وہ سب کچھ کرنے کی توفیق عطا کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، آگے چلتی ہوں کہ جن وجوہات کی، کچھ وجوہات ہوتی ہیں نا کہ کچھ کاموں کا ہم ارادہ کرتے ہیں لیکن ہم کر نہیں سکتے کیونکہ اس کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں، تو وہ وجوہات ضرور نوٹ کر لیں، اس کی آپ ہیڈنگ بنائیے گا، لکھیے گا یہ وہ وجوہات ہیں کہ جن کی وجہ سے میں اس رمضان میں مندرجہ ذیل یہ والے کام نہیں کر سکی، اور اس کے نیچے یہ کام بھی آپ لکھ دیجیے گا۔ تو وجوہات جب آپ کے پاس نوٹ ہوں گی تو اگلا رمضان آنے سے پہلے جب آپ اپنی ڈائری پر نظر ڈالیں گی تو آپ کو لا محالہ وہ وجوہات نظر آئیں گی، تو کیا ہوگا کہ آپ پہلے سے انہیں دور کر لیں گی انشاءاللہ۔ اچھا، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ نیکی جو کر لیتے ہیں، مطلب کر لیتے ہیں نیکی کا، اللہ تعالیٰ موقع دیتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ ایک غم میں مبتلا رہتے ہیں کہ یہ کم ہے، بلکہ میں مطلب انداز ایسا ہو جاتا ہے نا، کچھ اور کر لیتی، مجھے اتنا اچھا رمضان ملا تھا، صحت بھی تھی، سب کچھ تھا۔ تو دیکھیں حکمت اس بات میں ہے کہ آپ اس غم سے خود کو نکالیں، بالکل یہ وقت کا زیان ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ آپ اگر کسی کے دل میں ایسا ہے تو بھٹک دے اس خیال کو اور یہ سوچے کہ میں نے اگر اسی غم میں رہ کر اپنی طاقت توانائی اور اپنے آپ کو ڈیمیج کیا، اپنے آپ صلاحیتیں ضائع کی، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ میں کوئی مثبت کام کروں، میں کوئی مثبت سوچ اپناؤں۔ مثبت سوچ کیا ہے کہ جو بھی اللہ نے مجھے موقع دیا، جیسا میں نے پہلے بتایا کہ جو بھی اللہ نے مجھے موقع دیا، میں اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، اور جو مجھے موقع نہیں ملا میں اس کے لیے ابھی سے نیت کرتی ہوں کہ اللہ مجھ سے جو کمیاں، کوتاہیاں، خرابیاں، برائیاں، جو چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر رہ گئیں یا کچھ غلطی سے ہو گیا، جو غلط ہو گیا وہ مجھے معاف کر دے، اور جو میں اپنی کسی وجہ سے نہیں کر سکی مجھے آگے توفیق دینا، یہ دعا کر کے اس غم سے باہر آنا ہے۔ یہ بھی ایک ضروری کام ہے، یہ بھی نوٹ کرنے والی بات ہے، ٹھیک۔ تو اللہ کا شکر جو ہے نا، کہ جس نے خاص طور پر الفاظ یہ شکر میں یہ بھی ادا کرنے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں رمضان دیا، اور اس رمضان میں تو نے ہمیں قرآن دیا، قرآن سے جوڑا، ہم زیادہ جڑتے ہیں نا، زیادہ قرآن پڑھتے ہیں، تو آپ نے ہمیں قرآن دیا، اور آپ نے ہمیں عافیت دی، زندہ رکھا، صحت دی، نیکی کے ساتھ رمضان گزارنے کا موقع دیا، تو اللہ اس نعمت کو آئندہ ہم پر برقرار رکھنا۔ تو اس دعا کا فائدہ ابھی سے یہ ہوگا کہ آپ وقتاً فوقتاً جب یہ دعا مانگتی رہیں گی، انشاءاللہ اگلے رمضان تک اللہ پاک اپنی کرم سے، اپنی رحمت خاص سے عافیتوں کے ساتھ پہنچائیں گے، اور وہ کمی جو ہمیں صرف اگر ہم غم ہی کرتے رہے اور ہماری صلاحیتوں کو نقصان دیتی رہی، اگر ہم نے اس سے ہٹ کے اپنی پازیٹیو تھنکنگ میں آ کر یہ دعا مانگنی اپنی عادت بنا لی کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے قرآن دیا، رمضان دیا، عافیت دی، صحت دی، زندہ رکھا، اس قابل کیا، اور ہمیں ہماری رہبری کی، ہماری رہنمائی کی، اسی طرح اللہ آسمان پر خود زمین پر نہیں آتا، اپنے بندوں کے ذریعے مدد کرواتا ہے، تو یا اللہ تو نے ہمارے لیے رہبر اور ایسے کام ہمیں کرنے کی توفیق عطا کی، اتنی سہولت عطا کی، یا اللہ میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں، اور اسے قائم رکھنا، اسے مجھ پر قائم رکھنا، آگے بھی میرا ہاتھ پکڑے رکھنا، میرا ہاتھ نہ چھوڑنا، جو مجھ سے کمی کوتاہی ہو گئی اسے معاف کر دینا، اور جو کچھ میں کرنا چاہتی تھی لیکن میں کر نہیں پائی وہ مجھے آگے کرنے کی بھرپور طاقت، قوت، توفیق دینا۔ ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ نے اپنی روزمرہ زندگی میں شامل رکھنی ہے، کچھ کام اپنے اپنے ذہن میں رکھنے ہیں، دل میں رکھنے ہیں، کچھ اپنے قلم سے محفوظ کرنے ہیں ضرور، کیونکہ دیکھیے قلم سے جب آپ محفوظ کر لیں گی انشاءاللہ تو یہ آپ کا خزانہ ہوگا، یہ آپ کے پاس آئندہ رمضان آنے سے پہلے یہ سب چیزیں آپ کے پاس پہلے سے میسر ہوں گی، تو آپ پہلے سے رمضان کی طرح آنے سے پہلے ہی اتنی زیادہ ایمان کے اس درجے پر ہوں گی کہ ایمان جو ہے آپ کا اتنا بلند ہوگا انشاءاللہ کہ پہلے روزے سے ہی آپ کو وہ سارے کام کرنے کی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق دیں گے، کہ جو بھی اس میں ابھی جیسے بہت زیادہ جو موقع اگر آپ کو نہیں ملا، اور اگر ملا ہے تو بھی انشاءاللہ اللہ آگے بھی دیں گے، اور وہ آپ کی نعمت بھی محفوظ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، ترجمہ بتا رہی کہ نہ تم خوف کھاؤ اور نہ تم غم کرو،
دیکھیں کتنے خوبصورت میرے رب کے الفاظ ہیں، لا تخافو، نہیں تم خوف کرو، لا تحزن، نہیں تم غم کرو، غم بھی نہیں کرو، خوف بھی نہیں کرو، خوشخبری پاؤ اس کی، اس جنت کی جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے غم نہ کرو، خوف نہ کرو۔ ابھی میں نے بات کی نا کہ ہم بعض اوقات اس غم میں پڑے رہتے ہیں، ہائے یہ نہیں ہو سکا، ہائے وہ نہیں ہو سکا، یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی یہ اس کو ہم کسی بھی اس میں جا کے سمجھ سکتے ہیں کہ خوف نہ کرو، غم نہ کرو، بلکہ خوشخبری پاؤ۔ اللہ نے ساتھ ہی غم اور خوف سے بچنے کے ساتھ ساتھ کہہ دیا خوشخبری پاؤ اس کی، اس جنت کی جس کا تم سے تم وعدہ دیے جاتے ہو۔ کون دے رہا وعدہ؟ اللہ پاک، اللہ پاک وعدہ دے رہے ہیں، اور پھر وہ تمہاری یعنی اللہ تعالیٰ وہ تمہاری تمام خواہشات کو پورا کر دیں گے جس کو تم اس دنیا میں اور خاص طور پر اس ماہ رمضان میں تم کنٹرول کرتے رہے۔ دیکھیں نا، جب رمضان ہوتا ہے تو ہم کنٹرول ہی کرتے ہیں نا، روکتے ہیں نا خود کو، دباتے ہیں کھانے سے، پینے سے، سونے سے۔ ہماری وزارت یہ چیزیں ہمیں اٹیک کرتی ہیں نا عام زندگی میں، کھانا پینا، سونا، باتیں کرنا، اور خاص طور پر لوگوں سے باتیں کرنا، ہماری نا لوگوں سے اور رمضان میں کیا ہوتا ہے، اور رمضان میں ہم کھانے سے رکتے ہیں، پینے سے رکتے ہیں، ہم سونا ہمارا کم ہو جاتا ہے، اور باتیں لوگوں سے کم ہو کر اللہ سے ہونے لگتی ہیں۔ اور کیا آپ نے، ہم قرآن پڑھتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، ہر وقت اللہ کے ذکر میں رہتے ہیں، تو ہمارا زیادہ وقت اس میں گزرتا ہے اللہ کے ساتھ باتیں کرنے میں۔ اور عام طور پر ہم کیا کرتے کہ ہم لوگوں سے باتیں کرنا، کھانا پینا، پھر سونا، شکوے شکایت، یہ سب ہمارا جو ہے رمضان میں ہم اس کو خود کو کنٹرول کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ ہم رمضان آتے ہی خود کو پھر آزاد سے سمجھنے لگتے ہیں نا کہ جیسے، لیکن نہیں، دیکھیں رمضان میں جب ہم نے اپنے شکوے شکایت، کھانا پینا، سونا، باتیں کم کی تو کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ ہمیں کوئی نقصان تو نہیں پہنچا، الٹا ہماری روح تازہ ہو گئی، اس کو روح کی تازگی ملی ہمیں، ہمارا ایمان مضبوط ہوا، ہمارا دل خوش ہوا، ہماری روح خوش ہوئی، ہمیں اطمینان ملا، ہمیں سکون ملا، ہمیں خوشی ملی۔ کتنا اچھا ہے، ہم بات بھی کرتے ہیں تو ہمیں کتنا اچھا لگتا ہے۔ تو دیکھیں روزے کی خاطر ہم ان ساری چیزوں کو کنٹرول کرتے ہیں نا، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ غم نہیں کرو، اور کوئی بھی اپنے خوف بھی اپنے دل میں مت لانا، کیونکہ میں نے تو تمہیں جنت کی خوشخبری دے دی ہے۔ تو جنت کی، اور اللہ نے صرف یہ نہیں کہا کہ خوشخبری دے دی، وعدہ دیے جاتے ہو، وعدہ، اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ کے سارے وعدے سچے ہیں۔ اللہ نے فرما دیا میں نے تمہیں وعدہ دے دیا ہے جنت کا۔ آپ یہ دیکھیے کہ لفظ اللہ نے وعدے کا بھی بیچ میں استعمال کیا کہ میرے بندو میں نے تو تم سے جنت کا وعدہ کر دیا، پھر کس بات کا غم ہے تمہیں، پھر کس بات کا خوف ہے تمہیں، بس تم نے کرنا کیا؟ اب تم نے رمضان میں خود کو روکا ہے، ان ساری چیزوں سے کنٹرول کی عادت بنائی ہے، تو دیکھیں جنت میں نا ویسے بھی لاکھ باتیں جو ہیں وہ جنت میں نہیں ہوں گی، لیکن روک ٹوک تو نہیں ہوگی نا کہ کوئی بھی بات آپس میں نہ کرو، روک ٹوک نہیں ہوگی وہاں پر، ویسے ہی اللہ تعالیٰ دلوں کو اتنا صاف کر دیں گے اور اتنا اچھا کر دیں گے کہ لغو باتیں تو انسان ویسے بھی نہیں کرے گا، لیکن باتیں کرنے کی اجازت ہوگی۔ لیکن جو لوگ دنیا میں ہی دیکھیں خود کو ٹھیک کر لیتے ہیں، کنٹرول کر لیتے ہیں، اچھی عادات کو اپنا لیتے ہیں، اور لوگوں سے بھی اچھی باتیں کرنے کی عادت ڈال لیتے ہیں، کیسے ڈال لیتے ہیں؟ یہ پورا مہینہ ٹریننگ کا ہے نا، اس ٹریننگ سے جب گزرتے ہیں، دیکھیے رمضان میں ہم کسی سے فالتو باتیں کرتے ہیں کوئی، یا ہم لغو باتیں کرتے ہیں کوئی؟ نہیں، ہمیں احساس ہوتا ہے، ایک ایک پل احساس ہوتا ہے میرا رب دیکھ رہا ہے مجھے، میرے پل ضائع ہو رہے ہیں، یہی تو کام ہے، یہی تو زندگی کے پل بھی ہے نا۔ رمضان گزر گیا، زندگی بھی تو گزر رہی ہے نا، اسی طرح زندگی کے بھی سارے پل اسی طرح گزر رہے ہیں، تو ہمیں اسی طرح ہوشیار رہنا ہے کہ ہمارا وقت ضائع نہ ہو جائے، ہمارے منہ سے کوئی لغو باتیں نہ نکلیں، ہماری کوئی عبادت ضائع نہ ہو جائے۔ تو ان چیزوں کا آفٹر رمضان بھی ہم نے خیال رکھنا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ رمضان کے بعد کی استقامت ہوگی۔ تو یہ جو پورا مہینہ ہے یہ ہمیں اسی بات کی ٹریننگ کرواتا ہے، ہماری گفتگو کا اسٹائل بدل دیتا ہے۔ یہ ہم جب روک لیتے ہیں نا خود کو کہ نہیں دیکھو رمضان چل رہا ہے، ہم کہتے ہیں نا نہیں کوئی جھوٹ نہ بول دینا، کوئی غیبت نہ کر دینا، کوئی برائی نہ کر دینا، کسی کو اپنی زبان سے تکلیف نہ دے دینا، کہیں ہو نہ جائے، کہیں یہ نہ ہو جائے۔ کیوں ہم روکتے ہیں؟ ہر بات پہ روکتے ہیں، کیوں روکتے ہیں؟ تقویٰ ہوتا ہے نا ہمارے دل میں، تو اس تقویٰ کو ہم نے برقرار رکھنا ہے، اس روکنے کے عمل کو ہم نے برقرار رکھنا ہے۔
हमने अपनी गुफ्तगू का स्टाइल यही रखना है, क्योंकि देखिए जन्नत में जाने का वादा दे रहे हैं अल्लाह। तो जन्नत कोई छोटी जगह तो नहीं है कि वहां जाकर हम तो किसी जगह जा रहे होते हैं, किसी अच्छी महफिल में, किसी पढ़े लिखे लोगों में। हम अपने लिबास का ख्याल करते हैं, हम अपनी गुफ्तगू का ख्याल करते हैं, हम अपनी हर चीज का हम तमीज से बैठते हैं, तमीज से उठते हैं। तो जन्नत कितनी खूबसूरत, कितनी बड़ी, कितनी उम्दा और कितनी ऊंची पहुंच वालों की जगह है कि वहां पहुंचने के लिए हमें अल्लाह ताला माह रमजान में ये ट्रेनिंग करवाता है। कब सोना है, कब उठना है, कब बैठना है, कैसे अल्लाह के जिक्र में रहना है, कैसे गुनाहों से बचना है, कैसे लग़्व बातों से बचना है। अपना स्टाइल बदलना है, अपना स्टाइल जन्नतियों वाला बनाना है। तो ये सब हमने बाद में भी बरकरार रखना है। ये है इस्तिकामत रमजान। तो अल्लाह ताला फिर जन्नत का वादा करते हैं कि अगर तुम ईमान पर कायम रहोगे और अमल साले इख्तियार करोगे तो तुम्हारे लिए जन्नत है। हम दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं और आखिरत में भी। ये भी देखें अल्लाह ताला ने ये कितनी खूबसूरत बात की कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया वादा कर रहे हैं कि अगर तुम ईमान पर कायम रहकर अमल साले करते रहोगे। ये जो 1 महीना आया तो सिर्फ इसलिए तो नहीं आया ना कि 11 महीने तो तुम ईमान पर रहो ना रहो, तुम अमल साले करो ना करो, तुम सिर्फ रमजान में करो, नहीं। रमजान एक अमल साले पर कायम रखने, रखवाने और उसकी ट्रेनिंग करवाने और ईमान को बढ़ाने का जरिया है, इलाज है। वो एक ऐसी ट्रेनिंग सेंटर है कि जिस तरह हम कोई भी दुनिया का काम करने से पहले हम किसी ट्रेनिंग में जाते हैं ना, तो हम वहां के रूल्स के मुताबिक कैसे सोना है, कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे खाना है, कब पीना है, मतलब कब उस ड्यूटी पे खड़े होना है। तो वो ट्रेनिंग अल्लाह ने हमें करा के 11 महीने के लिए तैयार कर दिया। और साथ में क्या कहा, ईमान पर कायम रहना और अमल साले इख्तियार किए रहना तो तुम्हारे लिए जन्नत है। ना सिर्फ जन्नत है बल्कि हम दुनिया में भी तुम्हारे दोस्त हैं और आखिरत में भी होंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह ताला इस दुनिया में भी हमारा दोस्त रहे और आखिरत में भी। और दुनिया में दोस्ती का मतलब देखिए कि क्या होता है। दुनिया में दोस्ती का मतलब ये है कि नेकी के कामों में हम तुम्हारे मददगार होंगे। ये कितनी बड़ी बात है ये, कि अगर कोई शख्स नेकी करने का इरादा करेगा, अल्लाह ताला उसके लिए उस काम को आसान कर देंगे। ना सिर्फ आसान कर देंगे बल्कि अल्लाह ताला फरिश्तों को मददगार बना देते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला उस शख्स की वो जो नीयत से अंदर से ईमान के साथ अमल साले करने के लिए खुद को पूरे इस ट्रेनिंग से गुजरने के बाद अपनी अगली जिंदगी अपने रब के लिए वक्त करना चाहता है, खुश रहे, अपने रब को खुश करना चाहता है, तो अल्लाह ताला इस दुनिया में फिर उसको इस्तिकामत देने के लिए उसके लिए मददगार खड़े कर देगा। किसको? फरिश्तों को। कि जो वो नेकी का काम करने का इरादा करेगा, अल्लाह ताला फरिश्तों के जरिए से उसकी मदद करेगा और फरिश्ते उसके साथ मददगार हो जाएंगे। और जो लोग नेकियों पर जम जाते हैं ईमान के साथ, देखिए याद रखिए, जो लोग नेकियों पर जम, कौन सी नेकियां जो हम सब रमजान में करते रहे, हमने खुद को ताजा किया, ईमान को ताजा किया, बढ़ाया, सब नेका, और फिर जम जाइए, छोड़िए नहीं, फिर जम जाइए। ये इस मौजू पे बात हो रही है कि जब आप नेकियों पर जम जाते हैं ईमान के साथ, तो उन्हें, आपको, मुझे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद फरिश्तों के जरिए से हासिल होती है। फरिश्ते उनके दोस्त बन जाते हैं उन लोगों के। फरिश्ते उनके दिलों में अच्छे ख्यालात डालते हैं। फरिश्ते उनके कामों को आसान करते हैं। यानी नेकी के रास्ते पर चलना आसान हो जाता है उन लोगों के लिए जो अपने आप को ईमान के साथ अमल सोहले करने के लिए बिल्कुल अपनी आगे भी तैयारी पकड़ लेते हैं, नियत कर लेते हैं कि अल्लाह, पीछे हम बात करते आए ना कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें रमजान दिया, कुरान दिया, सेहत दी, आफियत दी, नेकी की तौफीक दी। तेरा शुक्र है, तेरा एहसान है, जो हमसे रह गई कमी रह गई, हमें आगे करने की तौफीक देना, मौका देना, और फिर इसी ईमान को आगे लेके चलना है। अगली सीढ़ी क्या है? ईमान को बढ़ा के रखना है और उसके साथ जो नेक अमल करने की अल्लाह ने हमें तौफीक दी, वो अमल साले हमने करते रहना है। तो आगे फिर अल्लाह ने क्या खुशखबरी दी?
کوئی غم نہ کرنا، کوئی خوف نہ کرنا، ہم تمہارے دوست ہیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور تمہارے لیے جنت کی خوشخبری ہے۔ تو دوست اللہ تعالیٰ اس دنیا میں مقرر کر دے گا، مددگار کر دے گا فرشتے۔ نیکیوں کے کام میں مددگار بننے کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتے مقرر کر دیتا ہے۔ آپ دیکھیے بعض لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں نا اپنی زندگی میں، ہم انسان کیسے انسان ہے، کام کرتے ہیں، یہ زندگی کے بہترین کام ان کے چلتے رہتے ہیں، کب سوتے ہیں بھائی، کیا کھاتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ان کے لیے فرشتے مقرر کر دیتا ہے۔ تو ہمیں بھی اپنے دل میں یہ دعا کرنی چاہیے، بلکہ میں قرآن کی اس کلاس میں بڑی نیت کو خالص کر کے میں اپنے رب سے دعا کرتی ہوں، آپ بھی میرا ساتھ دیجیے، اپنے دلوں میں دعا کیجیے کہ اے اللہ تو نے ہمیں اس ماہ رمضان میں جو نیک عمل کرنے کی ایمان کے ساتھ طاقت دی، توفیق دی، تو ان کو قبول فرما، اور میں ان پر ہم سب ان پر شکر ادا کرتے ہیں، تو ہمیں اگلے رمضان میں بھی طاقت دینا، قوت دینا، اور ہمارا ایمان سلامت رکھنا، اور ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے رکھنا، ان لوگوں میں شامل کرنا جن کے لیے تو نے جنت کے وعدے کیے ہیں۔ اور تو فرماتا ہے نا کہ میں اس دنیا میں بھی تمہارے دوست مقرر کر دوں گا اور آخرت میں بھی، تو وہ دوست جو تو فرشتے ہمارے مقرر کر دے گا، ہمارے مددگار بنا دے گا، تو ہمارے مددگار بنا دے یا اللہ، ہمارے مددگار بنا دے وہ فرشتے جو ہمارے نیک کاموں میں، نیکی پہ چلنے میں ہمارے ساتھ مدد کریں، اور ہم اپنے نیکی کے کام بکثرت کر پائیں، نہ کہ یہ ہم صرف سوچتے رہ جائیں کاش میں یہ بھی کر لیتی اور کاش میں وہ بھی کر لیتی۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ بلکہ میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹا سا سوال کروں گی، کوئی بھی الرٹ ہو کے سنیے گا، جس نے بھی سب سے پہلے مائک کھولا وہی مجھے ایک جملہ بتا کے پھر بے شک اپنا مائک کلوز کرے کہ نیکی کے کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کیے ہیں جو ہمارے نیکی کے کاموں پہ مددگار بنتے ہیں، گناہ کے کام پہ کون مددگار بنتا ہے؟ گناہ کے کام میں شیطان۔ جی جی، آپ سب کا بہت شکریہ، بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ گناہ کے کام پہ شیطان ہمارا مددگار بنتا ہے۔ تو آپ دیکھیے کتنا بڑا دشمن ہے نا، گناہ کے کاموں کی طرف لے کے جاتا ہے۔ تو جب ہم اپنا ایمان سلامت رکھیں گے، ہر پل ہم ہوشیار ہو کے چلیں گے، ہم رمضان میں ہر پل ہوشیار ہو کے چلتے ہیں نا، رمضان گزرنے کے بعد یہ دشمن نکل آتا ہے میدان میں اپنے سارے کیل کانٹے لے کے، اپنے سارے ہتھیار لے کے، اپنے سارے حربے لے کے، اپنی پوری قوت کے ساتھ ہم پر دشمن آ جاتا ہے ہمارے سامنے۔ تو ہم نے کرنا کیا ہے کہ ہم نے پہلے سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ، پہلے سے زیادہ نیک اعمال کی طرف دوڑنا ہے، نہ کہ یہ کہ ہم نے رمضان گزار دیا اور ہم اسی بات پہ یہ ہمیں وہ کرتا رہتا ہے، اسی بات پہ خوش ہوتے رہو، ہم نے رمضان بہت اچھا گزار دیا، بڑی نیکیاں کر لی، آگے یہ ہمیں کرنے سے روکنے کے لیے ہماری دشمنی پر کھڑا ہوتا ہے۔ تو ہم نے اس سے ہوشیار رہنا ہے۔ آپ نے خود ہی اپنا دشمن پہچانا کہ یہ ہمیں نیک کاموں سے روکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے ایمان پر جمے رہنا ہے، اور اپنے نیک اور صالح عمل، اور خاص طور پر وہ عمل جو ہم رمضان میں کر رہے تھے، اس پر ہم نے جمے رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ ایمان کے ساتھ میں تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ اس کو ہٹا دیں گے، اس کی جگہ فرشتوں کو ہمارا مددگار بنا دیں گے۔ پھر انسان کو جیسے شکوہ کرتے رہتے ہیں نا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں نا میرا تو اس دنیا میں کوئی مددگار ہی نہیں ہے، میں تو بالکل اکیلا پڑ گیا ہوں، میں کیا کروں، میرا تو فلانا بھی میرا اپنا نہیں، وہ بھی میرا ساتھ نہیں دیتا، وہ بھی میرے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ اور مطلب عموماً ہم جیسے گھروں کی لیڈیز ہیں تو ہم اپنے گھر والوں کا ہی ذکر کرتی رہتی ہیں نا کہ اپنی زندگی کے حالات پر بھی کہ فلاں میں، اور پھر دین کے معاملات میں بھی ہم کہتے ہیں کہ میں کیا کروں، دین پہ چلنا بڑا مشکل کر دیا ان لوگوں نے، میرے گھر والے بھی میرے مددگار نہیں بنتے، یا پھر میرا ماحول سازگار نہیں ہے، میں ایسے ماحول میں رہتی ہوں، یا پھر اور زندگی کے امور ایسے ہوتے ہیں کہ جن پر ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں۔ تو آج لکھ لیں، وعدہ کر لیں، نیت کر لیں، یہ باتیں نہیں کرنی، بلکہ اپنے اندر استقامت پیدا کرنی، ابھی پیدا ہوئی ہوگی انشاءاللہ مجھے لگتا ہے، کیونکہ ایک دم میرے اندر بھی دل میں سے ایک دم ایک فیلنگ آئی ہے۔ تو اپنے اندر وعدہ کر لیں، ماحول جو بھی ہو، حالات جو بھی ہو، گھر والے باہر والے جو کچھ بھی، رمضان بھی تو گزارا ہے نا انہی کاموں کے ساتھ، انہی لوگوں کے ساتھ، اسی ماحول میں نا، اچھا میرا رمضان گزرا ہے تو میں ٹریننگ سے گزر گئی ہوں، اللہ نے مجھے وہاں سے کامیابی کے ساتھ گزارا ہے، مجھے اللہ نے قابل کر دیا ہے، میرے اندر وہ قوت ایمانی آ چکی ہے، اب میں اس پر استقامت دین، استقامت رمضان، استقامت نیکی
ایمان عمل صالح کے ساتھ کھڑی رہوں گی انشاءاللہ، یہ نیت کریں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تائید آتی ہے۔ دیکھیں ایسے لوگوں کے لیے انشاءاللہ اللہ کی طرف سے تائید آتی ہے کہ فرشتوں کی شکل میں آتی ہے نا، پھر فرشتے مددگار بن جاتے ہیں، اور پھر انسان کی، آپ کو پتا یہ تو انسان کی فطرت ہے نا، کہ ایک بات اور انسان کے اندر یہ کہ انسان آگے کے کاموں کے لیے، آگے کے وقت کے لیے بڑا پریشان رہتا ہے۔ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اللہ اس دفعہ تو میں نے عبادت کر لی، اب پتہ نہیں آگے میں کر پاؤں گی کہ نہیں، پتہ نہیں میرا بڑھاپا ہوگا، پتہ نہیں یہ مختلف خیالات ہوتے ہیں، پتہ نہیں میری صحت رہے گی نہیں نہیں نہیں، بالکل یہ سب سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس رب نے اس رمضان کو آپ کے لیے آسان کر دیا، آپ کو اس ٹریننگ سینٹر کے اندر، اس ٹریننگ کے مہینے کے اندر اللہ نے آپ کو طاقت، زندگی، صحت، عافیت، قوت، جو بھی توفیق عطا کی، کیا وہ آگے دینے پر قدرت نہیں رکھتا ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے غم نہیں کرو، لا تخافو، کوئی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کیا کرو؟ اللہ پہ توکل رکھو، بھروسہ رکھو، اور دعا بھی کرو، اللہ تو نے اس رمضان میں توفیق دی، آگے بھی دینا، اور اس بات پہ اپنے دل میں اتنا سا بھی خیال کبھی آنے مت دو، کیونکہ یہ شیطانی وسوسہ ہے۔ یہی خیال رکھو جس رب نے اس رمضان کو آسان کیا، اب اس رمضان کو اچھا بنایا، انشاءاللہ میرا رب آگے والا رمضان اس سے زیادہ اچھا اور اس سے زیادہ بہترین بنا دے گا، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس غم سے نجات ہو جائے گی۔ کیونکہ یہ جو غم میں مبتلا رہتا ہے نا، تو انسان کے اعصاب کمزور ہوتے ہیں، شیطان حاوی ہوتا ہے، دل میں وسوسے ڈالتا ہے، اور نیکی کے کام کرنے سے رک جاتا ہے۔ دیکھیں رمضان میں ہمیں نہ کوئی غم ہوتا ہے، نہ کوئی فکر ہوتی ہے، ہم اپنے ٹائم ٹیبل پہ دوڑ رہے ہوتے ہیں، میں نے روزہ رکھنا ہے، میں نے نفل پڑھنے ہیں، میں نے حاجت پڑھنی ہے، میں نے نماز پڑھنی ہے، میں نے قرآن پڑھنا ہے، میں نے تراویح پڑھنی ہے، میں نے دعا مانگنی ہے۔ اس وقت کوئی غم ہوتا ہے؟ کوئی فکر ہوتی ہے؟ اب جو لوگ بیمار ہوتے ہیں انہیں بھی اپنی بیماری بھول جاتی ہے، اپنی، یقین کریں دنیا کی محبت دل سے نکل جاتی ہے، بس ہر کام اپنے رب کے لیے کرنا ہے، اپنے رب کے لیے کرنا ہے، اپنے رب کے لیے کرنا ہے۔ تو رب تو بات رمضان کی بھی وہی رب ہے نا، وہی رب ہے اور وہی ہم ہیں، تو پھر محبت کیوں کم ہو جاتی ہے؟ پھر اعمال کیوں کم ہو جاتے ہیں؟ جبکہ اس روزوں میں تو ہم نے کھایا بھی نہیں تھا، ہم نے تو سحری کی تھی اور اتنا لمبا روزہ رکھا تھا، اس کے بعد بھی اتنے اعمال کر لیے تھے۔ اب تو روزے بھی اللہ نے کھانے پینے کی اجازت بھی دے دی، کھاؤ پیو، تو پھر کھا پی کے تو ہمیں ہمارے اعمال میں، آپ خود بتائیے، نیک اعمال میں زیادتی ہونی چاہیے یا کمی ہونی چاہیے؟ بتائیے، زیادتی ہونی چاہیے نا۔ جب بندے نے کچھ کھایا ہوا ہوتا ہے، پیا ہوا ہوتا ہے، اس کو طاقت ہوتی ہے، اس کے جسم میں اتنی توانائی ہوتی ہے، تو پھر تو اس کو اور زیادہ نیکی کے کام کرنے چاہیے۔ تو قرآن، ماحول، رمضان، نیکی پہ چلنے کی توفیق، یہ ساری چیزیں جو ہیں اللہ نے ہمیں عطا کی، تو ہم نے اس پر شکر کرتے رہنا ہے اور دوام اختیار کرنا ہے۔ یہی استقامت ہے رمضان کی۔ دوام کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اطاعت دوام جو ہے، اطاعت کہتے ہیں اللہ کی اطاعت جو ہے، اور دوام کہتے ہیں دائمی کو، قائم رہنا، جمے رہنا، جڑے رہنا، وہ کرتے رہنا۔ جب انسان نیت کرتا ہے نا کہ اللہ میں تیری بندی بن کے رہوں گی، یا میں تیرا بندہ بن کے رہوں گا، تو پھر رمضان کے بعد بھی میں تیرا ہی بندہ بن کے رہوں گا۔ یا اللہ تو نے رمضان میں مجھے اپنا بندہ بنایا، اب میں رمضان کے بعد بھی ویسا جیون جینا چاہتی ہوں، اللہ میں ویسا ہی ایمان چاہتی ہوں، اللہ میں ویسے ہی عمل صالح چاہتی ہوں۔ تو اور پھر جب دعا مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے مددگار کھڑے کر دے گا، فرشتے، اس کے کام آسان ہو جائیں گے، تو پھر انشاءاللہ دوام اختیار ہوگا، دائمی طریقے سے آگے 11 مہینے بھی وہ نیکیاں کرنے کا موقع ملے گا۔ اور بری عادتوں کی طرف واپس نہیں جانا ہے، یہ اگلا خاص پوائنٹ ہے۔ دیکھیں رمضان کی نیکیوں کو قائم رکھنے کے لیے یہ جو باتیں میں نے کی ہیں وہ سب کی ہیں۔ استقامت سے رمضان کے بعد ہم نے استقامت کیسے اختیار کرنی ہے، اپنے ایمان کو اور اپنے عمل صالح کو کیسے بڑھانا ہے، اور کیسے اس پر دائمی طریقے سے استقامت اختیار کرنی ہے، یہ اسی کا نیکسٹ حصہ ہے کہ ہم نے استقامت رمضان پر رمضان کی نیک اعمال پر قائم رہنے کے لیے اپنے اس پہلو کا بھی جائزہ لینا ہے، پر بھی خاص نظر رکھنی ہے کہ بری عادتوں سے اور گناہوں سے بچنا ہے۔ اس کی بھی لکھ لیں کہ میں پہلے یہ کرتی تھی، رمضان میں میں نے یہ چھوڑ دیا تھا، لکھ لیں، اس سے آپ کو آسانی ہوگی۔ یعنی نفرت نہیں کرنی کسی سے، مطلب اپنے گناہوں سے نفرت کرنی ہے، وہ گناہ جو چھوڑ دیے نا، جو پہلے کرتے تھے،
अब उनको नफरत की निगाह से देखेंगे ना, दोबारा करने को दिल नहीं चाहेगा। गुनाहों पे शर्मिंदा होना सीखें, अपने अपने दिल में शर्मिंदा हो, नादिम हो। ये जो गुनाह है ना, ये नेकियों को जाया कर देते हैं, चाहे नेकियां जितनी भी ज्यादा हो। जिस तरह, ये याद रखिएगा, बड़ी कीमती बात है, जिस तरह नेकी गुनाह को मिटा देती है, इसी तरह गुनाह भी नेकी को नुकसान पहुंचाता है। समझ में आई बात? कि नेकियां जब गुनाहों में पड़ा होता है ना इंसान, और फिर नेकी करने लग जाता है, तो वो नेकी की ज्यादती उसके गुनाहों को मिटाने लग जाती है, जैसे मिटते चले जाते हैं गुनाह। लेकिन आपने बहुत सारी नेकियां करके छोड़ दी, आपने कहा मैंने रमजान बहुत अच्छा गुजार लिया, बहुत नेकियां कर ली, लेकिन आगे इस पहलू पे नजर रखनी है कि गुनाह की तरफ नहीं जाना, बिल्कुल नहीं जाना, अपनी बुरी आदतों की तरफ बिल्कुल नहीं जाना, अपनी जिंदगी से चुन चुन के जैसे रमजान में निकाली थी, बाद में भी निकाले रखना है। और बुरी नजरों से उसको अच्छी नजर से नहीं देखना कि मेरी ये आदत थी तो मैंने छोड़ी थी रमजान में, अब मैं उस पर कायम रहूंगी, क्योंकि गुनाह करने की जो आदत है ना, वो नेकियों को नुकसान पहुंचाती है। ये बहुत कीमती बात है। लिहाजा करना क्या है? गुनाह से बचना है, कि जो हम पहले रमजान से पहले हम करते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें रमजान में बचाया है, तो अब हमने उससे बचे रहना। और खास तौर पर दोबारा बोल रही हूँ, खास तौर पर छुपे हुए गुनाह। छुपे हुए गुनाह कौन से होते हैं? दिल के अंदर के गुनाह, दिल के अंदर बस बसे होते हैं, शैतानी ख्यालात होते हैं, नफरत होती है, बुग़्ज़ होता है, कीना होता है। और पता है छुपे हुए गुनाह, शिर्क, निफाक, अल्लाह अल्लाह के बंदों के बारे में, अल्लाह के बारे में, नबी के बारे में कोई छोटी सी बात भी, ये जो हम, आप कहेंगी कि ऐसा तो नहीं होता, हो जाता है ना, बाज़ औक़ात लोग गमगीन हो जाते हैं, बहुत ज्यादा लोग कहते हैं मैंने तेरी इतनी इबादत की, फिर भी मेरे साथ ये हो गया, मैं तो तेरे घर इबादत करने चली गई थी, वहां भी मैंने दुआएं मांगी, मेरी ये दुआ कबूल नहीं हुई। तो ये शिकवा शिकायत है ना अल्लाह से। तो ये जो चीजें होती है ना, इनको दिल में बिल्कुल, ये छुपे गुनाह है, इनसे तौबा करनी चाहिए, बिल्कुल इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, और इनको करीब नहीं आने देना चाहिए, क्योंकि इसका बहुत बड़ा नुकसान है। इसका नुकसान ये है कि जो चीज भी, देखें, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम लोगों के सामने ये बातें नहीं कर रहे होते, लेकिन दिल में से ख्याल गुजर जाता है कि देखें मैं तो इतनी नेक बंदी हूँ और मैं इतनी अल्लाह के उस पे चलती हूँ, लेकिन मेरा ये जिंदगी में कमी है, वो जिंदगी में कमी, ये क्यों है? फलां की जिंदगी देखो कितनी मुतमईन है, फलां देखो कितने सुकून में रहता है, मैं तो सुकून में नहीं हूँ। तो ये चीजें, ये छुपा हुआ गुनाह है, ये छुपा हुआ गुनाह है। क्यों? ये तो मायूसी हो गई ना, अब अपने रब से क्या, इसका मतलब ये है कि आपका रब उसको दे रहा, आपको नहीं दे रहा, क्या पता वो आपको कोई और चीज दे रहा हो और उसको नहीं दे रहा हो। फिर तो ये छुपा हुआ गुनाह है, इससे तौबा करनी चाहिए और इससे बचना चाहिए, क्योंकि इसका बड़ा नुकसान है। क्योंकि देखिए, कयामत के दिन नेकियों के पहाड़ जो है ना, वो बाहर बनकर उड़ जाएंगे। किसकी वजह से? इन छुपे हुए गुनाहों की वजह से। ये मैं नहीं कह रही हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी उम्मत के उन लोगों को जानता हूँ जो ढेरों नेकियां लाएंगे, लेकिन अल्लाह गुबार के जर्रे बना के उड़ा देगा उनको। बेशक, नबी करीम ने फरमाया, बेशक वो तुम्हारे ही भाई होंगे, यानी करीब के लोग होंगे, रातों को कयाम भी करेंगे, यानी नमाजों में खड़े रहेंगे, लेकिन जब अकेले होंगे ना, तो उनके उस वक्त ऐसे काम, ऐसे उमूर होंगे कि जिससे उनको रोका गया था, लेकिन वो अकेले में वो काम करते थे। इस वजह से वो नेकियों के पहाड़ उनके गुबार बनाकर, आपने गुबार के जर्रों की तरह उड़ा दिए जाएंगे। तो देखिए कि छुपे हुए गुनाह, दिल के अंदर छुपे हुए गुनाह, किसी के लिए बुरी नीयत रखना, किसी के लिए बुरा इरादा रखना, कोई बुराई का काम, या किसी को देख के दिल में हसद करना, जलन करना, कुड़न करना, कोई ऐसी बात का, ये छुपे गुनाह है। इससे तौबा इस्तग़फ़ार करनी, और हर वक्त जब ये ख्याल आए झटक देना, क्योंकि शैतान जो हमारा खुला दुश्मन है ना, अदुव्वुम मुबीन, वो इस तरह के ख्यालात दिल में डालता है। तो हमेशा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना है, और अपने जुबान को जब जिक्र से तर रखेंगे, हर वक्त जब आप जिक्र में रहेंगे, तो आप जरूर उस महफूज किले में रहेंगे ना, दुश्मन तो अंदर आ ही नहीं सकता। जब आप समझे कि कोई इस तरह के ख्यालात आ रहे, फौरन समझ जाएं कि मैं तो किले से बाहर खड़ी हूँ, जब तो दुश्मन आ गया। अगर मैं किले में खड़ी होती, किला क्या है? किला क्या है? मजबूत किला क्या है? अल्लाह का जिक्र। अल्लाह का जिक्र एक मजबूत किला है। जब मैं उसके अंदर खड़ी होंगी ना, तो फौरन अल्लाह का जिक्र जारी कर दें, चलते फिरते, खाते पीते, ड्राइव करते, आते जाते अल्लाह के जिक्र में रहेंगी, तो महफूज किले में रहेंगी। तो इंशाल्लाह ये वाले ख्यालात और ये छुपे हुए गुनाह जो हैं, ये नहीं होंगे। और देखिए, आजकल एक हमारे नई नस्ल के लिए भी एक पैगाम देती जाऊं, क्योंकि हम सब माए हैं,
तो हम बच्चों को भी ये बात बता सकते हैं कि छुपे हुए गुनाहों में एक स्क्रीन का भी गुनाह बहुत ज्यादा है, क्योंकि आजकल हर बच्चे के हाथ में स्क्रीन है, फोन है, मोबाइल है। तो ये जो छुपे हुए गुनाह होते हैं ना, हम रोजे भी रख रहे हैं, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, ये कर रहे हैं, लेकिन चोरी चोरी ऐसी चीजें देखना कि जो दिल का तकवा खराब करें या इबादत से दूर करें, ईमान को कमजोर करें, निगाहों की हिफाजत ना हो जिसमें। देखिए, निगाह अमाल को बातिल कर देती है, निगाहों की हिफाजत न करना अमाल को बातिल कर देता है। तो ये बात हम लोग को पता होगी, क्योंकि हम पता होगी तो हम अपने बच्चों को भी बताएंगे ना कि आप बज़ाहिर ये कहेंगे मैं तो घर में बैठा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा, एक फोन है बस, अब क्या फोन भी इस्तेमाल ना करूं? करें, लेकिन सब कुछ करें, लेकिन ये बात आपको पता होनी चाहिए कि आंखों की हिफाजत भी बहुत जरूरी है। स्क्रीन को यूज करें, लेकिन ऐसा यूज ना करें कि जो गुनाह का बाइस बने। कोई ऐसी चीजें ना देखें, ये छुपे हुए गुनाह के बाकी तो कोई भी मुझे नहीं देख रहा, मैं खुद ही देख रहा हूँ, ये छुपा हुआ गुनाह है। ये छुपा हुआ गुनाह नेकियों के पहाड़ों को उड़ा देगा, गुबार बनाकर जाया हो जाएगी नेकी सारी। आयत नंबर 62 में 262 में सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तुम में से कोई चाहता है कि उसके खजूरों के और अंगूरों के बाग हो और उस बाग में एक नहर भी हो? जरा तसव्वुर करें, अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत बात की है कि क्या तुम में से कोई चाहता है कि खजूरों और अंगूरों का बाग हो, नहर भी हो, और अभी जिस बंदे की और अभी उसके बच्चे छोटे हो, यानी अभी उसको और जीना हो, और अभी उसको कितना बच्चों को खिलाना पिलाना है, उसको कितनी और इनकम की जरूरत हो, बच्चे छोटे हैं और उसका खजूरों का बाग है, अंगूरों का बाग है जिसमें एक नहर भी बहती है, और अचानक उसके ऊपर आग आग का बगोला गिर जाए, यानी वो खत्म हो जाए, जल जाए वो। तो मुफस्सिरीन ने इस आयत के ऊपर तबसरा किया है। वो कहते हैं कि ये उस शख्स की मिसाल इसमें दी गई है कि जो बहुत ज्यादा नेकियां करता है और फिर कोई ऐसा अमल कर बैठता है कि जो उसकी सारी नेकियों को पा जाता है। यानी आप देखिए कि रोजे जब हम रखते हैं कितनी मुशक्कत करते हैं, कितनी मुश्किल से, कितने लंबे रोजे, फिर सहरियों में उठना, उठे रहना, खुद को जगाए रखना, रातों को इबादत में खड़े रहना, तरावी में, नमाजों में नींद कुर्बान करना, सर्दियों में वजू करना, गर्मियों की रात दिनों दोपहरियों के लंबे रोजे, फिर मेहनत की कमाई, फिर ये सब चीजें जो हैं, तो ये कितनी मुश्किल है। और आप ये देखिए कि अल्लाह ताला ने इसमें मिसाल क्या दी है, बाग की, कि एक ऐसा बाग जो खजूरों का है और जो अंगूरों का है। तो बाग की मिसाल क्यों दी कि बाग लगाना कोई आसान काम नहीं होता, बाग लगाने के लिए जिंदगी चाहिए होती है, एक वक्त चाहिए होता है, एक मेहनत चाहिए होती है, और उसके फलने फूलने तक पहुंचने तक इंतजार भी होता है। और जब बाग पूरा तैयार हो जाए, मीन्स के रमजान के महीना एक बाग बनाया ना हमने, उसमें फूल लगाए, कलियां लगाई, और फिर रमजान से बाहर निकल के कोई ऐसा काम कर बैठे कि आग का बगोला गिर गया, बाग तो जल गया सारा। जलने में तो 1 मिनट नहीं लगेगा, लगाने में कितना टाइम लगेगा। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि बाद की जिंदगी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। रमजान के बाद की जो जिंदगी है, इसको गैर अहम ना समझें। मैं सब इस आयत की रोशनी में आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप उस जोन में अब खड़ी हैं कि आपने बाग लगा दिया, आपने बीज लगाए, आपने रमजान से आने से पहले जो तैयारी की, इस्तिकबाल रमजान की, आपने बीज लगाए, अल्लाह ने आपके पौधे निकाले, उस पे फल आया, उस पे फूल आए, आपने फल खाया। क्या फल खाया? अल्लाह ने आपको ताकत दी, तौफीक दी, हिम्मत दी, नमाजों की, तरावी की, कुरान की, दुआओं की, इबादत की, खुश होने की, सहरियों की, अफ्तारियों की। आपकी नीयत में, दिल में चैन आया, सुकून आया, रूह को सुकून मिला। बाद में अभी तक उस खुशी का एहसास हमारे साथ है। जिस तरह हम किसी खूबसूरत बाग में जाते हैं और आंखें खुश, दिल खुश, माहौल अच्छा, दिल चाहता है घर वाले भी आए, इस बाग को देखें, हमारे दोस्त भी आए, मैं फिर आऊंगी। हम कोई अच्छी चीज जगह देखते हैं ना, कहीं हमारा कोई बंदा घर का रह जाए, हम कहते हैं मैं दोबारा अपने उस बच्चे को भी लेकर आऊंगी। क्यों? दिखाना चाहते हैं ताकि उसको भी ये खुशी नसीब हो। तो यही बात है कि हमने बाग अपने अमाल से मेहनत करके, बहुत मेहनत करके तैयार कर दिया है मेरी बहनों। तो हमने कोई ऐसा अमल नहीं करना बाद में, ये अगला रमजान आने तक अपनी ये जो जिंदगी है, इस बाग की हिफाजत करनी है। छोटे पौधों को पानी खाद देते रहना है ताकि वो भी बड़े दरख्त बन जाएं। अपने फूलों की हिफाजत करनी है, अपने फल की हिफाजत करनी है। फल वो नेकियां हैं और छोटे पौधे वो नेकियां जिनकी पहले नहीं थी आदत,
نہیں تھی ہماری زندگی میں کہ ہم اشراق نہیں پڑھتے تھے، ہم چاشت نہیں پڑھتے تھے، ہم صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جا کے دوبارہ سو جاتے تھے، لیکن رمضان میں ہم نے عادت بنائی، نہیں میں مصلی پر بیٹھی رہوں گی، میں حج عمرہ کر کے اٹھوں گی، میں دعائیں مانگوں گی، میں ادھر بیٹھ کے تلاوت کروں گی، نہیں میں اپنے تہجد سے بیٹھوں گی، تہجد بھی پڑھوں گی، یہ وہ نئی نیکیاں ہیں، میں صدقہ کروں گی، میں خیرات کروں گی، میں زکوٰۃ دوں گی، میں جھوٹ نہیں بولوں گی، میں یہ سارے یہ نئی نیکیاں جو میں وضو میں رہوں گی، میں وضو کے نوافل پڑھوں گی، یہ سب وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہم نے نئے پودے لگائے ہیں اپنی زندگی کے باغ میں، تو ان پودوں کو جلا نہ دینا، ان پودوں پہ ان کی آبیاری کرنی ہے، ان کو بڑا بنانا ہے، درخت بنانا ہے، کیونکہ رمضان میں جو باغ لگایا ہے شوال میں جلا نہیں دینا اس کو، تو باغ آسانی سے نہیں لگتے، تو ایسے کاموں سے بچنا ہے، ایسے اعمال سے بچنا ہے، ایسی باتوں سے بچنا ہے جو اللہ کے حکم کے خلاف ہوں اور جو اس اعمال کو ضائع کریں اور اس باغ کو ضائع کریں، کیا کرنا ہے؟ یعنی گناہوں کے ذریعے سے اپنی نیکیوں کو ضائع نہیں کر بیٹھنا، گناہوں کے ذریعے سے نیکیوں کو ضائع نہیں کر بیٹھنا۔ سورہ النحل کی آیت نمبر 92 میں اللہ نے فرما دیا کہ اس عورت کی طرح نہ ہونا، یہ اللہ تعالیٰ سورہ نحل کی آیت نمبر 92 میں کہہ رہے ہیں اس عورت کی طرح نہ ہونا، کس عورت کی طرح؟ جس نے کتنی محنت سے سود کاٹا اور پھر اس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہ پرانے وقتوں کی بات ہے، چرخوں کے اوپر لوگ سود کاتا کرتے تھے اور بڑی احتیاط کے ساتھ وہ سود کاتا جاتا تھا۔ ہماری نانی اور دادیوں کے پرانے کوئی وقتوں میں وہ خود بناتی تھی دھاگا، کتنی احتیاط سے وہ تاریں بناتی ہوں گی اور کتنا اس پہ توجہ کے ساتھ اور محنت کے ساتھ، اور پھر وقت طلب اور محنت طلب، توجہ طلب کام تھا، اور پھر وہ دھاگا تار تیار ہوتے تھے، اور پھر اس کی اتنی چھوٹی سی ایک گولا سے، جیسے اون کا گولا ہوتا ہے، چھوٹا سا گولا بنتا تھا، کتنی وقت اور محنت کے بعد، تو پھر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا بیٹھ جائے، تو پھر کتنی محنت پر اس نے پانی پھیر دیا۔ تو یہ مثال دی اللہ نے کہ اس عورت کی طرح نہ ہونا کہ جس نے محنت سے سود کاتا اور پھر خود ہی اپنے ہاتھ سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، یعنی جس طرح سے اس میں احتیاط ہوتی ہے نا کہ وہ خراب نہ ہو جائے، بہت موٹا نہ ہو جائے، بہت باریک نہ ہو جائے، بہت یہ، تو رمضان میں کیا ہوتا ہے، ہم چیزوں سے رکتے ہیں، کیا چیز روکتی ہے ہمیں؟ تقویٰ روکتا ہے نا، جیسے تقویٰ میں ہم احتیاط کرتے ہیں نا، ہم رمضان میں تقویٰ رکھتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، تو ہم نے آفٹر رمضان میں استقامت رمضان کے بعد کی استقامت کے اندر تقوی کا اپنا خیال رکھنا ہے، تقوی کو قائم رکھنا ہے، تو پھر نیکیاں انشاءاللہ ضائع نہیں ہوں گی۔ اپنے ایمان کا حفاظت کرنی ہے، اپنے عقیدے کی حفاظت کرنی ہے، شک سے بچنا ہے، شرک سے بچنا ہے۔ یہ شک اور شرک ایسی خطرناک چیز ہے، یہ عقیدے کو ضائع کر دیتی ہیں۔ اور دیکھیں نماز جو ہے نا ایمان ہے، تو اچھا کچھ چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں نماز میں جو نماز کو باطل کر دیتی ہیں، تو ان چیزوں سے بچنا ہے۔ نماز میں کھڑے ہوئے ہیں، دنیا کے خیالات آ رہے ہیں، اعوذ باللہ پڑھیے، شیطان کروا دیتا ہے۔ نماز کو وضو اچھے سے کیجیے، یعنی نمازوں کو اہتمام جس طرح رمضان میں کرتے تھے وہ رمضان کے بعد بھی اپنا وہی عمل جاری رکھنا ہے۔ اسی طرح سے کھانے پینے میں ہم نے سحری افطاری کی، ہمارا کھانا پینا کم ہوا نا تھوڑا، ہم سحری افطاری کرتے تھے، بیچ میں ہم نہیں کھاتے تھے، تو آفٹر رمضان بھی اپنے کھانے پینے کو اعتدال میں رکھیے۔ پھر یہ ہے کہ یعنی کہ نمازوں کی پابندی، اول وقت خشوع اور خضوع کو برقرار رکھنا، اور ایک چیز خشوع اور خضوع کے حوالے سے کہتی چل جاؤں، انشاءاللہ میں آگے بھی آپ کو کبھی کبھی ایک اچھی بات بتاؤں گی۔ جھوٹ سے بچنا ہے، یہ خشوع اور خضوع کو پہلی گولی ہے، اور بھی ساری گولیاں میں بتاؤں گی کہ پہلی گولی ہے، جو کہتے ہیں نا پہلی گولی ماری اور پہلا زخم لگا، یہ خشوع اور خضوع کے اوپر پہلا وار ہے۔ کون سا؟ جھوٹ۔ اب لکھ لیں، بعض دفعہ انسان بے دہانی میں جھوٹ بولتا ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، نکل جاتا ہے۔ جب ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا، ہم اندازہ ہی نہیں کرتے ہمارے کتنے جھوٹ، ہم بات کر رہے ہوتے ہیں ایسی گنی چنی دنیا کی بات کر رہے ہوتے ہیں، ہاں بھائی وہ تو بڑے لوگ وہاں پہ ایسے ہزاروں کا، بھائی ہم نے کوئی گنا ہے؟ کوئی گنے ہم نے؟ ہمیں کیا پتا، چاہے وہ نہ ہو تو وہ ایک انجانے کے جھوٹ ہو جاتے ہیں، انجانے کے جھوٹ بے تحاشا، بھائی وہ تو ایسی کوئی ہم بات کرتے ہیں نا جس میں ہم کوئی تعداد نہیں بتاتے، ہم کوئی گنتی نہیں بتاتے، ہم یہ ہمارے وہ والی جھوٹ ہو جاتی ہے جو ہم نے ارادے سے نہیں بول رہے ہوتے، ہم غیر ارادی طور پہ۔ تو یہ جو فضول گفتگو ہوتی ہے نا، یہ ہم سے اس طرح کی جھوٹ بلواتی ہے، جو سب سے پہلے ہمارے
खुशू और खुजू को हिट करता है। देखिए रमजान में हम दुनिया की बातें कम करते हैं, हमारा खुशू और खुजू बढ़ जाता है, हम दौड़ दौड़ के नमाजों की तरफ आते हैं। आम जिंदगी में क्यों कम हो जाता है खुशू और खुजू? इसीलिए कि हम दूसरी बातें, दूसरी तरफ तवज्जो, ये चीजें जो हम करते हैं ना, तो ये हमारे उन पे वार है, हमारे खुशू और खुजू के ऊपर जाके वार करती हैं चीजें, उस खुशू और खुजू को मारती हैं, वो कमजोर कर देती हैं। तो झूठ भी उस खुशू और खुजू के ऊपर पहला वार है, तो इसको काबू रखना बिल्कुल इरादे से भी और गैर इरादी तौर पर भी नहीं करना, क्योंकि ये खुशू और खुजू को खत्म करता है। और नमाजों के अंदर सुस्ती नहीं करनी, ये भी खुशू और खुजू को खत्म करता है, बातिल करता है। कुछ चीजें जैसे वजू टूट गया आखिरी रकत के अंदर, तो हमने कहा मैंने तो पढ़ ली थी पूरी, अब मैं क्या करूं? नहीं, दोबारा वजू करिए और दोबारा नमाज पढ़ी, ये आजमाइश है। इसी तरह कोई आपसे गलती से कोई अल्फाज निकल गया, बात निकल गई, किबला तब्दील, ऐसे खड़े खड़े आपने कोई ऐसी हरकत, ऐसे मतलब थोड़ा सा खड़े होने में आपका रुख किबले से हट गया, या सलाम से पहले किसी ने आवाज दे दी, कोई आपके मुंह से अचानक कोई बात निकल गई, तो ये चीजें नमाज को बातिल करती हैं। तो इन चीजों को भी रखना है जहन में। अच्छा, आपने रमजान में काफी सदकात किए होंगे अपनी हैसियत ताकत के मुताबिक, भले उतना ना कर सकें, हल्का करें, कम करें, थोड़ा कर दें, लेकिन आदत नहीं छोड़िएगा सदका करने की। देखें सदका सिर्फ माल और दौलत नहीं है, सदका तो रास्ते से आपने एक कांटेदार चीज हटा दी, आपने सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहू अकबर ये कह दिया, ये भी सदका है, बेहतरीन सदका है। तो आपने अपना सदका जो है करना है। अच्छा, लोगों के साथ जो आपने एहसान किए, किसी को जोड़े दिए, कपड़े दिए, जो भी किया लोगों के साथ एहसान, आफ्टर रमजान कभी कोई पूरी जिंदगी भी आपने जो एहसान किया हुआ है, तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि एक चीज सदके को खत्म कर देती है। कयामत आपने उस दुनिया में भेज दिया ना माल, अपना आपने सदका किया, अब आपने उसको बचाना कैसे है कि आपने जिन लोगों के साथ एहसान किया या किसी को सदका दिया, जतलाना नहीं है। ये चीज अगर जिंदगी में कभी जतला दी या ख्याल भी दिल में आया, तो उसको झटक के ख्याल को कि अल्लाह मुझे इससे महफूज कर, फौरन अल्लाह का जिक्र करना है। लोग अपने सदकात को खुद ही जाया कर देते हैं, जिस बंदे को देते हैं उसको एहसान जाया कर देते हैं, कोई एहसान की बात कर देते हैं, देखो मैं उससे नहीं करते तो दूसरे से कर देते हैं कि हमने देखो हमेशा इसका ख्याल रखा, लेकिन इसके लक्षण देखो। तो ऐसी ऐसी चीजें जो होती है ना, वो नुकसान देती हैं। तो हमने समझ लें कि फिर अपने उस बाग को जलाने वाली बात कर दी ना, तो सदकात को जारी रखना है और सदकात को बातिल करने वाली चीजों से बचना है। नमाज को खुशू और खुजू के साथ जारी रखना है और नमाज से बातिल करने वाली चीजों और खुशू और खुजू को खराब करने वाली चीजों से बचना है। ठीक है, इसी तरह से रोजा हमने रखा है, तो रोजा खाने पीने से हमें रोकता है। आप खाए पिए, हल्का फुल्का खाती पीती रहे, हर खाने पीने पे अल्लाह का शुक्र अदा करें और उससे हासिल तवानाई को अल्लाह के कामों में लगाएं। और रियाकारी जो है ना, उससे बचना है। खास तौर पर हम रमजान के ऊपर बहुत रियाकारी करते हैं, हम दरअसल आम जिंदगी में इतनी नेकियां करते नहीं है। रमजान में जब हम करते हैं हमारा दिल खुश हो जाता है। जैसे ही हमारे ऊपर जब शैतान खोल दिए, शयातीन रमजान के बाद खोल दिए जाते हैं ना, वो इस हथकंडे से हमारी नेकियां जाया कराते हैं कि बताओ लोगों को, तुमने कितना तहज्जुद पढ़ा, तुमने कितनी तरावी पढ़ी, कैसे तुम बीमार थी, कैसे अल्लाह ने तुम्हारी मदद की। और तुम, अब लोग क्या करते हैं कि लोग बताना शुरू कर देते हैं, तो उसने हम खुशी में बताते हैं और हमारी नीयत ये नहीं होती, हमारी नीयत हरगिज ये नहीं होती, लेकिन हमें पता तो होना चाहिए ना। ये बात अगर मैं ये कर रही हूँ, अगर मैं ये बात अभी नहीं करूंगी, तो आपको और मुझे कैसे पता चलेगा कि अनजाने में भी रियाकारी हो जाती है? क्योंकि बाज नेकियां छुपी हुई होती हैं, अगर हम उनको छुपा हुआ ही रहने दें तो अल्लाह को ज्यादा पसंद आती हैं। अगर हम उनको खोल खोल के इसको बता, उसको बता, उसको बता, एक दफा हमने बताया मोहब्बत में, दूसरी दफा हमने इसलिए बताया अपनी खुशी के लिए, तीसरी दफा हमने बताया कि अगला भी ये अमल करे, लेकिन चौथी दफा जरूर वो बात रियाकारी बन जाती है, क्योंकि शैतान जब सुनता है ना, अच्छा ये क्या, ठीक है मैं अभी तुम्हारे दिल में डालता हूँ ख्याल, तुम बहुत नेक हो, लोगों के सामने तुम्हारी बड़ी तारीफ होनी चाहिए, लोग तुम्हें बड़ी अच्छी नजरों से देख रहे हैं, देखा कितनी इज्जत बन गई है, लोग समझ रहे हैं तुम बहुत नेक हो, भाई लोग तो तुमसे दुआएं करवाने लग गए, ये हो गया। वो रियाकारी की तरफ ले जाती है और नेकियां, ये उस बाग पे बिजली बन के गिर जाता है। वो मैंने बताया ना कि नेकियां जिस तरह वो बाग तबाह हो जाता है एक बगोला आग का, इसी तरह ये नेकियों को जाया कर देती है क्या चीज, रियाकारी। तो इसमें करना क्या है कि हमने रमजान में जो कुछ भी किया है ना, उस पर बस शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझे तौफीक दी, तूने मुझे तौफीक दी। कुछ नेकियां जो आपने आम जिंदगी में नहीं की, कुछ आपने सदकात ज्यादा दिया, खैरात ज्यादा दी, ज़कात ज्यादा दी, नमाजें ज्यादा पढ़ी, नफिल ज्यादा पढ़ी, तहज्जुद ज्यादा पढ़ी, कोई भी कुछ ना कुछ अल्लाह की खातिर छुपा कर रखी है।
اللہ کی خاطر چھپا کر رکھیے. اگر آپ نے کسی دوسرے کو اس کی تلقین کرنی ہے تو وہ کسی اور طریقے سے کرے. اب یہ خاص طور پہ دیکھیے کرنے کے کام ہے نا, یہ کچھ کرنے کے اور کچھ مطلب بچنے کے. گناہوں کی طرف واپس نہیں جانا. اپنا اب پتا کیسے چلے گا آپ کو؟ آپ اپنی پچھلی زندگی پہ ابھی نظر مارے. دیکھیے پہلے میں یہ کرتی تھی اور رمضان میں نے یہ نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ مجھے سمجھ آ گئی کہ وہ گناہ ہے. اب مجھے دوبارہ میں وہ کرنے لگوں گی اگر, تو اس کا مطلب یہ کہ میں دوبارہ گناہ کی طرف لوٹ آؤں, تو وہ نہیں کرنا. جب نظر ماریں گے ہم, دیکھیں ہم دوسروں کا جائزہ لیتے رہتے ہیں, یہ ہماری فطرت ہے. ہم ہمیشہ دوسروں پہ نظر رکھتے ہیں. دوسرے کا اچھا بھی ہماری نظروں سے نہیں بچتا اور دوسرے کا برا بھی ہماری نظروں سے اور ہمارے تبصرے سے نہیں بچتا. صرف ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا اگر جس دن شروع کر دیا نا اچھی طرح باریکی سے, تو بہت ساری ہماری خطائیں, غلطیاں, چیزیں ہماری خود, ہم اپنے ٹیچر خود بنیں گے. ہم اپنی چیزوں کو خود ٹھیک کریں گے, کیونکہ ہمیں پتا ہوگا نا کہ میں نے پہلے جو چیزیں کرتی تھی پھر میں نے رمضان میں کیوں چھوڑی وہ, کیونکہ میرے دل نے کہا نا کہ وہ غلط ہے. تو وہ جب غلط تھی, تو جب مجھے پتا چل گیا تھا, تو پھر میں رمضان کے بعد دوبارہ کیوں کرتی ہوں؟ اس کا مطلب ہے گناہوں کی طرف جا رہی ہوں, تو اس کا مطلب یہ گناہ میری نیکیوں کو کھا جائیں گے, ختم کر دیں گے. میرا وہ باغ جلا کے رکھ دیں گے جو میں نے اتنی محنت سے لگایا تھا. تو کرنا کیا ہے؟ اس باغ کی حفاظت کرنے کے لیے ان گناہوں کو نہیں کرنا, اور کوئی بھی وہ کام نہیں کرنا. اپنے پاس نوٹ کریں, میں پہلے یہ کرتی تھی, رمضان میں چھوڑ دیا. پھر رمضان میں یہ کرتی تھی. رمضان کے کام نوٹ ہوں گے تو خود بخود آپ کو پیچھے والی زندگی کا پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, نیکی کوئی بھی, دیکھیں نیکی کا کوئی بھی کام شروع کیا, مثلا اشراق کی نفل آپ نے جاری کر لیے. آپ جس حسن بصری سے میں آپ کو بات بتاؤں کہ حسن بصری کہتے ہیں کہ نیکی کی جزا یہ ہے کہ نیکی کے بعد بھی نیکی کا موقع ملتا ہے. نیکی کی جزا ہے یہ کہ اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ آپ نے جو رمضان میں نیکیاں کی ہیں اور آپ کو اس کی جزا ملے, جزائے خیر ملے, تو آپ اس نیکی پر جمے رہیں گی. ٹھیک ہے, اگر جو اس نیکی پر جمع رہے گا تو اس کو سزا ملے گی, اور جس نے اور گناہ کی سزا یہ ہے کہ توفیق جو ہے نہیں ملتی گناہ کا. پھر یہ ہے کہ جو گناہ کی طرف چلا جاتا ہے پھر وہ اسے گناہ کی توفیق ملتی ہے. تو سب سے زیادہ جو چیز ہے, جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے, وہ یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے جو اعمال ہیں, جن کو ہم نیک اعمال جو ہم کرتے رہے ہیں, ہم نے سب سے پہلے ان کو مستقل اپنا کرتے رہنا ہے, ان پر شکر کرتے رہنا ہے, اور شکر کرنے سے نعمتیں محفوظ ہو جاتی ہیں, جو کہ میں اکثر بتاتی ہوں نا آپ کو کہ آپ شکر کیجئے. شکر جو ہے وہ نعمتوں کو محفوظ کر دیتا ہے. تو اس پر اپنے دل میں شکر کیجئے, اللہ تعالیٰ سے رمضان کے بعد بہت زیادہ شکر ادا کریں کہ اللہ تیرا شکر ہے جو تو نے ہمیں زندہ رکھا, تو نے ہمیں رمضان عطا کیا, تو نے ہمیں نیکی کی توفیق دی, تو نے ہمیں نمازیں پڑھنے کی, وضو کی, ہر وقت پاکیزہ رہنے کی, تیرے ذکر میں ڈوبا رہنے کی, تو نے ہمیں کتنا زیادہ اپنے نیک اعمال کرنے کی اور ایک باغ لگانے کی تو نے ہمیں توفیق دی. یا اللہ یہ تیرا شکر ہے, یا اللہ یہ تیرا احسان ہے. اے میرے پروردگار, میں تیری کمزور بندی ہوں, مجھے رمضان کے بعد بھی یا اللہ تو ان نیکیوں پہ مجھے سلامت رکھنا, مجھے تو ان پر قائم رکھنا, اور مجھے ان پر دائم رکھنا, اور میری ان تمام چیزوں کو میری ذات کا حصہ بنائے رکھنا, اور میری عادات بنائے رکھنا, اور میں تیری عبادات یوں ہی پورے خلوص کے ساتھ, پورے دل کے ساتھ کرتی رہوں. یہ دعائیں جاری رکھنی ہیں. یہ شتر بے مہار کی طرح نہیں ہو جانا کہ بالکل رمضان گزرا اور یہ سوچا کہ بس اب تو رمضان میں ساری پابندیاں تھی. نہیں, ایک مومن اپنی زندگی کے آخری لمحے تک اسی جد و جہد میں رہتا ہے کہ کوئی کام ایسا نہ ہو جائے کہ میرا رب کہیں ناراض نہ ہو جائے. اور ایک مومن اپنے رب کی رضا کے لیے زندگی کے آخری سانس تک اس جد و جہد میں رہتا ہے کہ میں اپنے رب کی فرما برداری کرتے ہوئے ایمان کی حالت میں تقوی کے ساتھ اس دنیا سے جاؤں. تو جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے, جیسا اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے, رمضان کے مہینے سے گزار کر اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح تیار کرتے ہیں. سونا آگ میں تپ کے بنتا ہے نا کندن. تو دیکھیے کہ جب آپ نیکیاں کرتی ہیں اور آپ کو ہر چیز, ہر لمحہ, آپ اپنے وضو کر کے باہر نکلی, دعا پڑھ لی, وضو کے نفل پڑھ لیے, پھر آپ نے نماز پڑھ لی, تو نمازوں میں دل لگتا ہے. جب آپ کا دھیان اللہ کی طرف رہے گا اور اللہ کے تقوی میں آپ رہیں گی. دیکھیں روزے میں سب سے بڑی چیز تقوی ہے نا.
रोजा तकवे के लिए है ना, कि तकवा हमारा बढ़ता है, कि हम किसी जगह, मैं अक्सर आपसे ये बात करती हूँ कि हम किसी जगह छुप कर भी खाना पीना क्यों नहीं खाते पीते, क्योंकि हमें पता है कि अल्लाह देख रहा है। फिर रमजान के बाद ये सोच हमारे अंदर से क्यों चली जाती है कि यहाँ रमजान चला गया तो क्या अल्लाह ने आंखें बंद कर ली, या कोई अल्लाह ताला ने कोई हद मुकर्रर कर दी थी कि रमजान निकला तो फिर जो मर्जी आए करना? नहीं, अल्लाह ताला रमजान के बाद भी उसी तरीके से हमें देखते हैं, उसी तरीके से, चाहे हम लोगों में हो, चाहे हम अकेले हो, चाहे हम कहीं भी हो, हम अल्लाह की नजरों के सामने जो के तू हैं। बल्कि मैं तो ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला और हमें, जब हम देखते हैं ना, अल्लाह ताला हमें कितने गौर से देखते होंगे कि देखो, जब मैंने तुम्हें रमजान से गुजारा, मैंने तुम्हें लैलतुल कद्र दी, मैंने तुम्हारे गुनाहों को मिटाया, मैंने तुम्हें यूं कर दिया जैसे तुम माँ के पेट से अभी पैदा हुए हो, और देखो जरा तुम फिर वही हरकतें कर रहे हो। कितनी अफसोस की बात है। तो अल्लाह ताला क्या सोचते होंगे? लेकिन वो बंदा मोमिन जो रमजान से निकल के भी फर्मा बरदार, रमजान के बाद भी तकवा, रमजान के बाद की नेकियों की हिफाजत में मसरूफ, अपनी नेकियों को जाया होने से बचाने में मसरूफ, उसके जहन में कहीं भी वो है, चाहे वो मजमे में है, चाहे वो अकेला है, चाहे वो घर में है, लोगों के बीच है, दोस्तों के बीच है, कामों में है, हर वक्त उसके दिल में यही चलता है कि अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह ने मुझे कितना बड़ा मौका दिया, और अल्लाह ने मुझे कितना सुधारा, और मेरी पूरी फाइल अल्लाह ने ठीक कर दी। मेरी तो गुनाहों से भर गई थी पूरी फाइल, मेरी फाइल में तो क्या कुछ नहीं लिखा जा चुका था, लेकिन मैं कितनी खुशनसीब हूँ कि अल्लाह ने मेरा जीवन फिर से साफ सुथरा कर दिया, फिर से मुझे एक तरह से, जिस तरह नया पैदाशुदा बच्चा होता है, जब अल्लाह गुनाहों से इस तरह पाक कर देता है, तो मोमिन को इस पे खुश होना चाहिए, और फिर बार बार अपना ख्याल रखना चाहिए कि कहीं मुझसे फिर कोई गुनाह या गलती ना हो जाए। अपने ऊपर चेक रखना है, हर लम्हे अपने ऊपर चेक रखना है, क्योंकि देखिए रमजान में दुश्मन बंद है, रमजान में दुश्मन बंद है, जबकि रमजान के बाद वो दुश्मन खुल जाएगा, और वो अपने हथकंडों पे लग जाएगा, और वो हमारी रूह में, हमारी हमारी सांसों में चलता है, हमारे खून में चलता है, हमारे कानों में सरगोशियां करता है, हम पर सुस्ती तारी करता है, काहली तारी करता है, हमें बिल्कुल लपेट में ले लेता है। तो अब ये सोचना है कि देखो, दुश्मन आस-पास है, हम महफूज नहीं है किसी पल भी, क्योंकि दुश्मन हम पर मुसल्लत हो चुका है। हमने उसको बचना है, उसको मुसल्लत मज़ीद नहीं होने देना, वो आज़ाद हो चुका है। आप ये देखिए कि अगर कोई अक्सर होती है ना, न्यूज़ वगैरह में सुनते हैं कि भाई इस तरह की कोई वारदातें कर रहा है बंदा या कुछ, तो लोग सब अलर्ट हो जाते हैं, चोरियां हो रही हैं, लोग अपने अपने दरवाजे रात को अच्छी तरह बंद करते हैं कि भाई आजकल इलाके में चोरियां हो रही हैं, आजकल डाकू हो रहे हैं, आजकल ये हो रहा है। रास्तों में जाते वक्त भी लोग कितनी एहतियात करते हैं, भाई छीन झपट न ले, कोई मोबाइल घर पे रख के जाओ, या कोई कीमती चीज पहन के ना जाना, क्योंकि ऐसा चल रहा है। कितनी एहतियात करते हैं, और इतना बड़ा खुला दुश्मन जो हमारी आखिरत की खेती को बर्बाद करने के लिए खोल दिया जाता है, और हम अपने दरवाजों की कुंडियां बंद नहीं करेंगे क्या? हम अपने दिल की कुंडियां बंद नहीं करेंगे क्या? हम हर वक्त उससे होशियार हमें रहना है। और कैसे आप उससे बचेंगी? सबसे पहला मैंने आपको बता दिया। देखिए सबसे पहले आप अपने घर की महफूज छत तले आएंगी ना, अपनी महफूज दीवारों में आएंगी ना, तो खुद को महफूज समझेंगी। वो है महफूज किला अल्लाह का जिक्र, जिसका मैंने सबसे पहले जिक्र किया। तो दोबारा मैंने इसलिए जिक्र कर दिया कि बस आपने अल्लाह के जिक्र में रहना है, आपने वजू में रहना है, आपने वजू के नवाफिल नहीं छोड़ने, आपने चाश इशराक जो आपने शुरू कर लिया वो सब आपने नहीं छोड़ना। ये वो नए पौधे हैं, इनको बड़ा कीजिए, और अपने तौर पर अपनी नेकियों पर जमे रहिए। जिन बहनों ने शुरू में लेक्चर नहीं सुना, देर से क्लास को ज्वाइन किया है, शुरू की जो पार्ट नहीं सुने, वो इसकी रिकॉर्डिंग हम आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। तो आप इसे जरूर सुनिएगा, बहुत काम की चीज है। क्योंकि देखें, जिस तरह रमजान में हमें नेकियां करने की जरूरत है, इसी तरह रमजान के बाद हमने नेकियों को किस तरह बचाना है, हमने किस तरह नेकियों की हिफाजत करनी है, अपनी नेकियों को जो हमारा कीमती सरमाया है, हमने किस तरह बचाना है। आप अपने घर में अपने जेवरात, अपनी ज्वेलरी, अपनी कीमती चीजें कोई ऐसे तो नहीं फेंक देती ना, संभाल के रखती हैं। तो ये कीमती नेकियां तराजू तक पहुंचने के लिए, रोजे महशर में आपकी काम आने तक आपने संभालनी है, लेके जानी है इस दुनिया से अपने साथ। यही असासा साथ जाएगा, ये हमारे जेवर, सोने, कपड़े, ये चीजें, डायमंड शायमंड सब इधर ही रह जाएगा।
ساتھ کیا جائے گا، یہ والا سامان، یہ والی نیکیاں، یہ اعمال، تو ان کو اور بھی زیادہ بچا کے رکھیے، ان کی حفاظت کیجیے، کیونکہ سب سے خطرناک چور ان کے پیچھے لگا ہوا ہے، اور یہی ہم نے ساتھ لے کے جانی ہے، یہی ہمیں قبر میں کام آئیں گی، یہی ہمیں حشر میں کام آئیں گی، یہی ہماری ترازو تک پہنچیں گی اور اس ترازو کو وزنی کریں گی، انہی کی ضرورت ہوگی، اور وہاں ہر کسی کو ضرورت ہوگی، جہاں ماں بیٹے کو ایک نیکی نہ دے گی تو وہاں کتنی ضرورت ہوگی، اور اس دن ہر شخص چاہے گا کہ میرا پلڑا بھاری ہو، میری نیکیاں زیادہ ہوں، تو کیسے ہوں گی زیادہ؟ جب ہم زیادہ کرتے رہیں گے اور ضائع ہونے سے بچاتے رہیں گے۔ ایسا نہیں کرنا کہ نیکیاں کرتے چلے جاؤ اور ساتھ میں انہیں ضائع کرتے چلے جاؤ اور پتہ چلا اس دنیا سے چلے خالی ہاتھ، آگے جا کے کچھ بھی نہ ملا۔ تو سب جس طرح نیکی کرنا اہم ہے، اسی طرح نیکیوں کی حفاظت کرنا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے، اور خاص طور پر رمضان کا مہینہ نیکیوں کی بہار کا مہینہ ہے، سب سے زیادہ پھول کلیاں ہم اس مہینے میں لگاتے ہیں، تو سب سے زیادہ پھر اس کی نگرانی بھی کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے توفیق دے، ہمارے بچوں کو توفیق دے، ہمارے بزرگوں کو، ہماری نسلوں کو اپنی نیکیوں کی حفاظت کی اور نیکیوں پر استقامت کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق زندگی کی آخری سانس تک عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔